सीनियर पॉलिटिशियन दानियल अजीज साहब ने ज्वाइन किया। सर बहुत शुक्रिया वक्त निकालने का। दानियल साहब आप बताएं कि आप जो इलेक्शन हारे हैं ये हारे हैं या हराए गए हैं, क्योंकि आज चौधरी निसार अली खान ने भी एक बयान दिया। उन्होंने कहा कि मुझे नून लीग में ना शामिल होने की सजा दी गई है। आपके साथ भी कुछ यही मामला है? जी, इलेक्शन तो वाज़ेह तौर पर हराया गया है और पता नहीं निसार अली खान साहब के साथ क्या हुआ है क्या नहीं हुआ, लेकिन मुझे तो खुद गिरफ्तार कर लिया इन्होंने और उतनी देर तक गिरफ्तार रखा जब तक इन्होंने रिजल्ट कंसोलिडेट करके उसको साइन नहीं करवा लिया। और उसके बाद जो मेरा बेटा है उसका और उसकी अम्मी को, उन दोनों को भी गिरफ्तार कर लिया। और वाज़ेह तौर पर जो है थ्रू आउट दी कैंपेन पुलिस जो है वो एक दहशतगर्दी का सबूत देती रही है और लोगों के घरों में जाके उनके सामान तोड़ना। और जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर हैं वो एक भारी तादाद में तकरीबन 147 जो है आखिरी रात में तब्दील किए गए। आखिरी रात में रिटर्निंग अफसर को बदल दिया गया और दर्जनों FIR हुई। पेट्रोल पंप सील किए गए जो मेरे सपोर्टर थे, उनके प्राइवेट स्कूल जो है उनको नोटिस भेजे, जो प्राइवेट अस्पताल थे जिन लोगों के उनको नोटिस भेजे और आखिरकार मुझे भी गिरफ्तार कर लिया। तो जब कंसोलिडेट हो रहा था रिजल्ट, कमरा नंबर 4 था जहाँ रिटर्निंग अफसर का दफ्तर था, तो नहीं मानता था सादा फॉर्म 45 पे साइन करने प्रिजाइडिंग, उसको कहते थे कमरा नंबर 4 में जाए। वहां पर बकायदा तशद्दुद हुआ है, रोते हुए निकले लेडी प्रिजाइडिंग अफसर और प्रिजाइडिंग अफसर जो है। आखिरकार प्रिजाइडिंग अफसर साहब भी रो पड़े कि जी मैं किस हिसाब में फंस गया हूँ। तो तो इस तरह से ये सारा तमाम तर जो दानियल अजीज साहब मामला हुआ है, आपने ट्रिब्यूनल में परस्यू किया है? आपने जाहिर है कि ये बड़े संगीन इल्जाम हैं। जी बिल्कुल, और ये नहीं कि सिर्फ ये इल्जाम हैं। ड्यूरिंग द इलेक्शन कैंपेन मैंने इलेक्शन कमीशन को बार बार जमा करवाया है और मेरे बेटे ने जो इलेक्शन कमीशन में रिटर्निंग अफसर साहब थे हमारे हलके में, उनको उस वक्त लेटर दिया कि आपके जो 75 प्रिजाइडिंग ऑफिसर हैं वो गायब है और दूसरे दिन की सुबह हो गई है, उनके मोबाइल नंबर काम कर रहे हैं, वो किधर हैं, कहाँ गए, वो रिजल्ट बदलने गए हैं और वो क्यों नहीं आ रहे। उसी तरह ही जैसे डस्का में हुआ था कि वो पूरी रात गायब रहे और फिर सुबह आंखें मलते, मोहल्ला के वो प्रिजाइडिंग अफसर का जो ऑफिस था उसके करीब के पोलिंग स्टेशन थे। और ये जो इलेक्शन कमीशन है उसमें सेक्शन 9 के तहत हमारे पास 60 दिन है कि उसके अंदर अंदर हमने दरखास्त जमा करवानी है। तो हम ये तमाम चीजें इकट्ठी कर रहे हैं और अभी भी जो लोग ये मेरे लिए फॉर्म 45 वगैरह इकट्ठे करते थे के लिए, उनको भी एक वो रात उठा के ले गए। उसका नाम जवेद सरोच है, सरोच गांव का है वो, तो उसको भी उठा के ले गए। अच्छा दानियल साहब मुझे ये बताइएगा कि जो भी आपने बातें की हैं ये ज़ाहिर है कि इस पे तहकीकात भी होनी चाहिए, और सिर्फ ये आप बात नहीं कर रहे हैं। जब से इलेक्शन हुए हैं मुतादिद बड़ी सियासी जमातें जो हैं वो धांधली और मैंडेट चोरी का इल्ज़ाम लगा रही हैं। आपके ख्याल में ये मैंडेट चोरी किसके लिए किया गया होगा? PTI के लिए किया है, नून लीग के लिए किया है? ये किसको इसका फ़ायदा, बेनिफिशरी कौन है? तो बेनिफिशरी PMLN, लेकिन इसके पीछे पसे पर्दा जो है बेनिफिशरी और भी हैं। अच्छा, जैसे कि वो वक्त आने पे मैं बताऊंगा इंशाल्लाह। अच्छा, अभी आप ये इस राज पे से पर्दा नहीं उठाना चाह रहे कि इसके बेनिफिशरी कौन कौन है? कि वो उसमें देखें, जो भी बात मैं करता हूँ मैं हवाई बातें नहीं करता। खुद भी दूंगा, हवाई बातें मैं नहीं करता। ठीक है, लेकिन दानियल साहब मुझे ये थोड़ा सा बताइएगा, अपार्ट फ्रॉम दिस पॉलिटिकल सिचुएशन एंड कियोस दैट इज गोइंग ऑन इन आवर कंट्री, अब नून लीग के जो बहुत ही मोतबर और बड़े सियासी नाम हैं, आप भी हैं, शाहिद खाकान अब्बासी नाराज हो गए, मिफ्ता इस्माइल उसमें शामिल हैं। नून लीग किस राह पे चल पड़ी है कि उनके अपने दरीना साथी उनका साथ छोड़ने पर मजबूर हो गए हैं? ये किस किस्म का रवैया जमात ने इख्तियार कर लिया? जी उसमें मुझे तो नहीं पता, लेकिन मुझे ये मालूम है, मतलब जो आपने बाकी नाम लिए हैं मुझे उनके बारे में तो नहीं पता, लेकिन मैं अपने बारे में बता सकता हूँ कि मेरे जैसे लोग जो हैं वो सियासी जमातों के लिए एक मतलब थ्रेट है। क्योंकि मेरा अपनी एक प्रोफेशनलिज्म है, मेरी अपनी एक तालीम है, मेरी अपना एक तजुर्बा है जो पूरे पाकिस्तान को मैंने रिफॉर्म किया है, जिसमें पुलिस ऑर्डर बनाया, मुकामी हुकूमतों का निज़ाम बनाया, नया मालियाती निज़ाम बनाया, नया ऑडिट सिस्टम मुतारफ किया पूरे पाकिस्तान में। और मैं बाय ट्रेनिंग इकोनॉमिस्ट हूँ और इस वक्त पाकिस्तान की जो अशद ज़रूरत है वो मईशत को बेहतर करने के लिए। तो जब वो लोग समझते हैं कि वो मतलब सियासी का काट जब उनका नहीं होता तो ऐसा कोई बंदा सामने आता तो वो जाहिर हो जाता। लेकिन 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 आपके आपके मेनली इश्यूज नून लीग की क़यादत के साथ थे या स्पेसिफिकली एहसन इकबाल साहब के साथ प्रॉब्लम्स थे?
وہ احسن اقبال تو مورات ہے جی، اصل میں تو ڈیسیجن میکنگ تو مسلم لیگ نون کی قیادت کی ہے، احسن اقبال تو بیچارہ خود کوئی فیصلہ نہیں کر سکتا نا۔ تو آپ سمجھتے ہیں کہ جن حالات میں ملک اس وقت داخل ہو چکا ہے، کیونکہ ہم ایزیوم میں کر رہے تھے کہ جنرل الیکشنز ہوں گے اس کے بعد تھوڑا سا استحکام آ جائے گا، پاکستان کی معیشت تھوڑی بہتر ہو جائے گی، لیکن ابھی تو ایسا کچھ نہیں لگ رہا ہے۔ یہ جو پوری سچویشن میں نون لیگ کا کردار ہے بڑا اہم ہے، گورنمنٹ ٹیک اپ کرنے والے ہیں، یہ صحیح ڈیسیژن لے رہے ہیں، یہی بنتا تھا اور کریں گے تو پھر اس کے بعد کیا بنے گا؟ میرے خیال میں کسی بھی جماعت کے پاس اس وقت کوئی پلان نہیں ہے۔ پاکستان کے معاشی حالات، چونکہ میں خود اکانومسٹ ہوں بائی ٹریننگ، تو پاکستان کے جو حالات ہیں، ابھی جو 2 دن پہلے فیصلہ ہوا ہے جس میں پاکستان نے فورن اسسٹنس ریز کرنی تھی، اس میں سے صرف 6 ارب ڈالر وہ کر سکی ہے، جو تقریباً ایک تیسرے حصے سے بھی کم ہے، اور جو بقایا تھا ہم کریں گے کریں گے کریں گے، جب نہیں ہوا تو ابھی 2 روز پہلے انہوں نے اس کو بجٹ خسارے میں ڈال دیا ہے۔ تو جب آپ بجٹ کا خسارہ بڑھاتے ہیں تو اس میں مہنگائی بڑھتی ہے، اور پاکستان پہلے ہی مہنگائی کے نیچے دبی ہوئی ہے، تو یہ ایک اور پیشکش انہوں نے کر دی ہے۔ ابھی بجلی کے بل اور گیس کے بلوں سے سانس پھولی ہوئی تھی بیچارے غریب عوام کی، تو اب انہوں نے یہ خسارہ جو ہے وہ پاکستان کا ریکارڈ خسارہ بنا دیا ہے جاتے جاتے کیئر ٹیکر۔ تو اور اب جب IMF آئے ایکچولی ان کو نہ صرف آخری قسط بھی لینی پڑے گی جس میں وہ وائلیٹ کیا ہے انہوں نے، جو انہوں نے بجٹ کو یہ بجٹ کو پازیٹیو رکھنا تھا، اور اس میں یہ ہے کہ اب پتہ نہیں IMF وہ اپروو کرتی ہے نہیں کرتی، کیا بنے گا، لیکن حالات بہت برے ہیں، لوگوں کو اندازہ نہیں ہے کتنے حالات خراب ہیں۔ لیکن دانا صاحب، ایک ہوتا ہے مینیفیسٹو جو لے کر آتی ہیں پارٹیز الیکشن سے پہلے، ایک وہ بناتی ہیں جب وہ اقتدار میں آ جاتی ہیں، اور ایک ان کو مل جاتا ہے جو کہ ان سین ان ہرڈ یا یوں کہہ لیں کہ ہڈن مینیفیسٹو ہوتا ہے۔ تو وہ جو مینیفیسٹو ہے، آپ کو لگتا ہے کہ وہ مسلم لیگ نون کے گلے پڑ سکتا ہے، کیونکہ انہوں نے پہلے بھی سیاست قربان کر دی PDM لے کر ریاست کے چکر میں؟ ابھی تو کوئی ایکسکیوز نہیں ہے نا جی، پہلے تو کہتے تھے جی ہمیں معلوم نہیں تھا کتنے حالات برے ہیں، ابھی تو پرسوں تو ان کی حکومت ختم ہوئی ہے، اب تو ان کو ساری معلومات ہیں۔ لیکن افسوس سے مجھے کہنا پڑتا ہے کہ انہوں نے اس دور، یہ جو اگست سے لے کے آج تک جو انہوں نے کام کرنا تھا، اصل میں وہ پلان بنانا تھا کہ پاکستان کو ان حالات سے نجات کیسے دلوانی ہے، وہ پلان تو بنا ہی نہیں۔ آپ کا مینیفیسٹو دیکھ لیں، آپ یہ PTI والوں کا مینیفیسٹو دیکھ لیں، آپ پیپلز پارٹی کا، یہ ابھی تک اس دور میں ہے کہ ہم نے آ کے ریوڑیاں بانٹنی ہیں۔ بلاول صاحب کہہ رہے ہیں میں نے سولر پینل بانٹنے ہیں، شہباز صاحب کہہ رہے ہیں میں نے لیپ ٹاپ بانٹنے ہیں۔ یہ روڑیاں بانٹنے سے اب کام نہیں چلے گا، کیونکہ پیسے ایک تو ختم ہو گئے ہیں، اور دوسرا یہ ہے کہ پاکستان کے مسائل بہت سنگین ہیں۔ نہیں، آپ بالکل ٹھیک بات کر رہے ہیں، لیکن دانیال عزیز صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ بڑے فارمولاز مارکیٹ میں آ گئے ہیں کہ شاید یہ گورنمنٹ 2 سال چلے جو بھی بنے گی، شاید یہ گورنمنٹ 2.5 سال چلے، آپ کے نزدیک یہ گورنمنٹ 5 سال چل سکے گی؟ میرے نزدیک تو گورنمنٹ کتنی دیر چلے نہ چلے یہ فرق نہیں پڑتا۔ میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ جتنے دن ہمارے پاس ایک صحیح سمت کا پلان جس میں ٹھوس اقدامات ہوں، جو کہ پاکستان کو پتہ چل جائے عوام کو کہ ہم نے 6 مہینے یہ برداشت کرنا ہے، 1 سال یہ برداشت کرنا ہے، کتنے دنوں میں یہ مہنگائی کم ہوگی۔ اور یہ آپ کو میں بات بتا دوں کہ مہنگائی ہوتی نہیں ہے، مہنگائی کی جاتی ہے، اور اگر کی جاتی ہے تو پھر اس سے کوئی نہ کوئی مستفید ہو رہا ہے۔ تو وہ بات، وہ لینگویج جو ہے وہ تو ابھی تک کوئی جماعت بول ہی نہیں رہی ہے، اس بات کو تو پس پتہ رکھتا ہوں۔ اور میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ان جماعتوں کے نہیں، بہت سارے وہ جو مہنگائی کی جاتی ہے اس کو روکنے کے لیے اسحاق ڈار صاحب ہیں تو صحیح؟ نہیں ہے نا، 30% پہ ہے۔ کل میں اخبار پڑھا تھا سینسٹیو پرائس انڈیکس اور بھی اوپر چلے گئی ہے، 40% سے رورل ایریاز میں تجاوز کر گئی ہے۔ تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ غریب کتنی دیر یہ برداشت نہیں کر سکتے؟ آخرکار لوگ سڑکوں پہ نکل آئیں گے ان گرمیوں میں۔ اچھا، آپ نے سڑکوں کی بات کی ہے، ویسے عوام تو نکلتے ہیں سڑکوں پہ لیکن ان کی سنوائی نہیں ہوتی۔ مولانا فضل الرحمان صاحب بھی سڑکوں پر نکلے تھے PDM کو لے کر، اور بڑا ہی انہوں نے ایک جامع پلان بنایا تھا، اور پھر تمام جماعتوں کو ایک پیج پر لا کر کھڑا کرنا، اور پھر ایک حکومت کا تختہ الٹنا، اس کے بعد پھر حکومت لینا PDM کی صورت میں۔ آج کل مولانا صاحب سے پتہ نہیں شاید کوئی دوریاں پڑ گئی ہیں نون لیگ کی اور پیپلز پارٹی کی، یہ انہوں نے ٹھیک کیا مولانا صاحب کے ساتھ؟ وہ کیا یہی ڈیزرو کرتے تھے؟ میں سمجھتا ہوں جی یہ کچھ میٹر نہیں کرتا ہے، میرے جیسے بھی یا مولانا صاحب جیسے بھی یہ 100 بھی ضائع ہو جائے، بات تو یہ ہے کہ پاکستان کو اب کیسے چلانا ہے۔ یہ پلان کدھر ہے جیسے اس میں سے نکلنا ہے ان حالات میں سے، یہ مہنگائی کب نیچے آئے گی، یہ بے روزگاری کب خاتمہ ہوگا، یہ بات عوام پوچھ رہے ہیں۔ اور بالکل جو جتنے بھی حکام ہیں ان کی ریڑیاں خالی ہیں، کوئی کسی طرف کوئی ڈھنگ کی بات سننے میں نہیں آ رہی، اور ہاتھ پاؤں مارے۔ اب IMF آئے گا تو کہیں گے جی IMF کا قصور ہے۔ وہ بھائی آپ کا پلان کدھر ہے؟ آپ نے کیا سوچ بچار کی ہے؟ آپ کا نقشہ کدھر ہے کہ کیسے ہم نے یہ راستہ ناپنا ہے؟
صحیح. کوئی پلان ہے دانیال عزیز صاحب واپس نون لیگ میں جانے کا یا کسی اور جماعت کو جوائن کرنے کا؟ نہیں جی، میرا کوئی ایسا پلان نہیں ہے. کوئی پلان نہیں ہے. ٹھیک ہے دانیال عزیز صاحب، بہت شکریہ، آپ نے وقت نکالا اور ظاہر ہے کہ بڑی سنجیدہ گفتگو ہو رہی تھی. اور دانیال عزیز صاحب نے یہی کہا ہے کہ جو بھی گورنمنٹ آئے گی اس کو بڑے مشکل فیصلے کرنے پڑیں گے، اور عوام پر جب بوجھ پڑے گا تو پھر ظاہر ہے عوام سڑکوں پر آئیں گے. لیکن عوام کب سڑکوں پر آتے ہیں؟